अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम है आमिर बेग और आज तारीख है 3 मार्च 2023। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन जनाब इमरान खान को मिली बहुत बड़ी कामयाबी। सदर पाकिस्तान ने पंजाब असम्बली के इलेक्शन 30 अप्रैल को करवाने की मंजूरी दे दी। सदर पाकिस्तान डॉक्टर आरिफ अलवी ने तारीख का ऐलान इलेक्शन कमीशन की जानिब से तजावीज करदा तारीखों पर गौर करने के बाद किया। इलेक्शन कमीशन की तजवीज के मुताबिक सदर पाकिस्तान डॉक्टर आरिफ अलवी ने पोलिंग डे के लिए इतवार के दिन की मंजूरी दी है। इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले की रोशनी में सदर पाकिस्तान डॉक्टर आरिफ अलवी को खत इरसाल किया था, जिसमें सुबह पंजाब के इंतखाबात के हवाले से 30 अप्रैल से 7 मई 2023 तक की तारीखें तजवीज की गई थीं। सदर पाकिस्तान डॉक्टर आरिफ अलवी की जानिब से इलेक्शन कमीशन को जवाबी खत भी मौसूल हो गया। इलेक्शन कमीशन ने पोलिंग डे के ऐलान के बाद इंतखाबी शेड्यूल पर काम का आगाज कर दिया है। इलेक्शन कमीशन का इंतखाबी शेड्यूल 54 दिनों पर मुहित होगा। पंजाब असम्बली इंतखाबात के इंतखाबी शेड्यूल जारी किया जाएगा। इससे पहले चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा की जेर सदारत अहम मुशावरती इजलास हुआ, जिसमें मेंबर्स कमीशन और सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन भी शरीक हुए। इलेक्शन कमीशन के मुताबिक सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी की तरफ से तारीख के इंतखाब के बाद आईनी और कानूनी फराइज अंजाम देने के लिए मुकम्मल तैयार हैं। इसके अलावा इलेक्शन कमीशन ने गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा को भी मुरासला इरसाल किया, जिसमें कहा गया कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले की रोशनी में इलेक्शन कमीशन आपके जवाब का मुंतजिर है। तो नाज़रीन, एक बहुत बड़ी कामयाबी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए और इमरान खान के लिए और पंजाब की आवाम के लिए, जो एक गैर यकीनी की सूरत हाल से गुज़िश्ता कई हफ्तों से दो चार थे। पंजाब असम्बली इस वक्त बिल्कुल भी नहीं है, पंजाब में कोई हुकूमत नहीं है। निगरान एक सेटअप आर्जी तौर पर लगाया गया है जो कि इलेक्शन करवाने के लिए लगाया जाता है। तो ये एक बड़ी ज़बरदस्त जीत हुई है। इसमें आइन और कानून की जीत हुई है, इसमें जमहूरियत की जीत हुई है। ये बिल्कुल भी किसी सूरत भी जो है वो काबिल कबूल नहीं था कि एक 12 करोड़ से ज़्यादा आबादी रखने वाला सूबा, उसमें बिल्कुल भी जो है वो कोई हुकूमत नहीं है, उसमें कोई अवामी नुमाइंदे नहीं हैं। तो ये जमहूरियत की भी नफ़ी है और इससे पाकिस्तान की आवाम के लिए भी जो है वो मुश्किलात थी। तो अभी खैबर पख्तूनख्वा के असम्बली का जो है वो इजलास, खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली के इलेक्शन के बारे में अभी तक कोई हतमी तारीख सामने नहीं आई, लेकिन आइंदा उम्मीद कर रहे हैं कि आइंदा 48 से 72 घंटे के अंदर अंदर खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से भी जो है वो कोई अहम तारीख का ऐलान सामने आ सकता है। और ये बड़ी अच्छी बात है कि अब खैबर पख्तूनख्वा सूबा और पंजाब असम्बली के जो इलेक्शन हैं वो होंगे और पूरे मुल्क में जो है वो पूरे मुल्क में तो फिलहाल नहीं, लेकिन एक आधे से भी ज़्यादा तकरीबन 70% से ज़्यादा पाकिस्तान में इलेक्शन का माहौल होगा। और ये इलेक्शन का माहौल जो होता है ये बहुत ज़्यादा जो है वो जमहूरी इक़दार को परवान चढ़ाता है और इसमें आवाम को काफ़ी उम्मीद नज़र आती है और मुल्क जो है वो एक अपने ट्रैक पे दोबारा वापस आता है। तो ये एक बड़ी खुश आइंद बात है कि 30 अप्रैल को जो है वो इलेक्शन जो है वो अनाउंसमेंट कर दी गई है इलेक्शन की। और वैसे भी 90 दिन जो है वो 9 अप्रैल को ख़त्म हो रहे थे, तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि आप अपने हुक्म में ये बात भी कही थी कि इस चीज़ को जो है वो कंफर्म किया जाए कि जो भी अवेलेबल डेट्स हों जहाँ पे मुश्तरका जो है वो आप मिल के जो है मुशावरत कर लें और उसमें कोई भी हतमी जो डेट है वो अनाउंसमेंट कर दी जाए। तो 23 अप्रैल को जो है वो रमज़ान मुबारक का इख्तिताम हो रहा था। तो उसके बाद जो है वो तकरीबन 7 दिन के बाद जो है वो 30 अप्रैल 2023 को पंजाब असम्बली में इलेक्शन का ऐलान कर दिया गया। ये बहुत खुश आइंद बात है। और अभी खैबर पख्तूनख्वा की असम्बलियों के जो इलेक्शन हैं वो भी तकरीबन इसी के ही आसपास, शायद उम्मीद है कि वो भी 30 अप्रैल को हो जाए या शायद वो थोड़ा सा आगे पीछे भी हो सकते हैं। तो बहरहाल ये बड़ी खुशाइन बात है। और दूसरी तरफ एक खबर आई है कि निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी को अदालत लाहौर हाई कोर्ट ने बड़ा झटका दे डाला। अब मोहसिन नकवी साहब क्या कर रहे थे? मोहसिन नकवी साहब जो है वो
مختلف ترقیاتی منصوبوں کے جو ہے وہ دھڑا دھڑ افتتاح کر رہے تھے، سڑکیں بنوائی جا رہے تھے، اور اپنے آپ کو وہ ایک جس طرح عوامی نمائندہ ہوتا ہے وہ اس طرح کام کر رہے تھے. حالانکہ وہ عوامی نمائندے نہیں ہیں، ان کا کسی بھی انہوں نے کوئی الیکشن نہیں لڑا، وہ کہیں سے جیت کے نہیں ہے، ان کی کوئی کانسٹیٹوئنسی نہیں ہے. تو اس کے باوجود جو ہے وہ اپنے آپ کو وہ ایک جو ہے وہ وزیر اعلیٰ جس طرح فل فلیج جو ہے وہ آئینی طور پہ جو وزیر اعلیٰ ہوتا ہے وہ سمجھنا شروع ہو گئے تھے. حالانکہ محسن نقوی صاحب کا جو ہے وہ کردار صرف جو ہے وہ مختصر ہے، اور اس کے علاوہ محسن نقوی صرف الیکشن کروانے کے لیے ہی جو ہیں وہ آئے ہیں، اور الیکشن کو جو ہے وہ فیسیلیٹیٹ کرنا ان کی بنیادی ذمہ داری ہے، اور باقی یہ کوئی بھی کام جو ہے وہ اس طرح نہیں کر سکتے جس طرح دوسرے جو منتخب وزیر اعلیٰ ہوتے ہیں وہ آتے ہیں. تو آج لاہور ہائی کورٹ نے نگران وزیر پنجاب محسن نقوی کو ترقیاتی پروجیکٹس کے افتتاح سے روک دیا. عدالت نے ریمارکس دیے کہ کلمہ چوک انڈر پاس کا نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے افتتاح کیا تھا، اور جو نگران وزیر اعلیٰ کا اختیار ہی نہیں ہے. نگران وزیر اعلیٰ پنجاب کو اتنی جلدی افتتاح کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ ابھی تو کلمہ چوک انڈر پاس زیر تعمیر ہے. تو دیکھیں کہ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ پتہ نہیں 2 ماہ یا 3 ماہ یا جتنی دیر بھی وہ وزیر اعلیٰ ہیں تو چلیں کچھ نہ کچھ جو ہیں وہ تختیاں ان کے نام کی بھی لگی رہیں گی. تو یہ ایک مطلب غیر اخلاقی بات ہے کہ آپ جو ہیں وہ صرف اپنی تختیاں لگوانے کے لیے جو ہے وہ دھڑا دھڑ افتتاح کری جا رہے ہیں ان پروجیکٹس کا جو ابھی تک مکمل بھی نہیں ہو سکے. تو یہ تھا نگران وزیر پنجاب کو لاہور ہائی کورٹ نے جو ہے وہ روک دیا ان کاموں سے. اور تیسرے نمبر پہ آج ایک بڑی خطرناک خبر بھی آئی ہے. پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما ڈاکٹر بابر اعوان نے کہا کہ سابق وزیر اعظم اور چیئرمین پاکستان تحریک انصاف عمران خان کی جان کو شدید خطرہ ہے، اور عمران خان کے جتنے بھی جانثاران ہیں ان پر ایک ایک کر کے جو ہے وہ مقدمات قائم کیے جا رہے ہیں. احمد نیازی جو پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کے سیکیورٹی کو دیکھتے ہیں، وہ ان پر دہشت گردی کا مقدمہ کر دیا گیا، حالانکہ انہوں نے کوئی اس طرح کا کام نہیں کیا. اور دہشت گرد جو ہیں وہ دندناتے پھرتے ہیں، اور جو ہے پرامن شہری جو ہیں ان پر جو ہے دہشت گردی کے مقدمات کیے جا رہے ہیں. یہ کہ انسانی بنیادی حقوق کی خلاف ورزی ہے، اور اس طرح بالکل بھی نہیں ہونا چاہیے. تو یہ وقت جو ہے یہ گزر ہی جائے گا، لیکن جو ہے وہ غیر قانونی کام جو ہیں وہ اس طرح کے جو بھی ہوں گے تو وہ لوگوں کو بھی یاد رہیں گے اور لوگ اس کو دیکھیں گے بھی. اور اب دوسری طرف بات کرتے ہیں کہ جو ڈالر ہے وہ پاکستان کی تاریخ کی بلند ترین سطح پر پہنچ گیا ہے، اور مہنگائی کا یہ عالم ہو چکا ہے کہ لوگ جو ہیں وہ کھانے پینے کی اشیاء کو بھی جو ہے وہ حاصل کرنے میں بہت مشکلات کا شکار ہیں. اور حکومت وقت کو چاہیے کہ اگر آپ لوگ جو ہیں وہ الیکشن میں کوئی کامیابی حاصل کرنا چاہتے ہیں تو غربت کا خاتمہ کر دیں اور کچھ نہ کچھ مہنگائی کو کنٹرول کر لیں. اور اگر آپ غربت کا خاتمہ کر لیں گے، مہنگائی کو کنٹرول کر لیں گے، اور وہ وعدے جو آپ نے پی ڈی ایم کی حکومت میں آنے سے پہلے کیے تھے کہ ہم 6 مہینے کے اندر اندر اس معیشت کو نہ صرف سنبھال لیں گے بلکہ عمران خان حکومت کے جو جتنی قیمتیں ہیں وہ قیمتیں بھی ہم نیچے لے آئیں گے. تو بجائے کہ وہ عمران خان کی حکومت کے دوران جو قیمتیں تھیں اس کو آپ نیچے لے کے آتے، کم کرتے، لیکن پی ڈی ایم کی حکومت نے اس سے بھی بہت زیادہ مہنگائی میں اضافہ کر دیا اور قیمتوں میں بے پناہ اضافہ ہو گیا. تو عوام کا جو ہے وہ جینا محال ہو چکا ہے. اور اگر پی ڈی ایم کی حکومت یہ چاہتی ہے کہ وہ الیکشن میں کامیابی حاصل کرے تو اس کو عوام کو ریلیف دینا پڑے گا، ورنہ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کی کامیابی نوشتہ دیوار ہے، اور وہ بہت بڑی اکثریت لے کر اپنے اقتدار کے ایوانوں میں بہت جلد دوبارہ آ رہے ہیں. کیونکہ اب ہر انسان جو ہے، ہر پنجاب میں رہنے والا ہر شخص، دور دیہات کے جو علاقوں میں رہنے والا ہر شخص جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے ہی گیت گا رہا ہے اور کوس رہا ہے پی ڈی ایم کی حکومت کو، اور پی ڈی ایم کے جو نام نہاد جھوٹے نعرے اور دعووں کو کوس رہا ہے کہ ان لوگوں نے ہمیں سبز باغ دکھائے تھے لیکن جو ہے وہ
اس میں کسی بھی جو ہے وعدے پہ عمل تو دور کی بات جو ہے وہ اس میں بہت زیادہ جو ہے وہ سنگینی کا عالم یہ ہو گیا ہے کہ جو چیزیں بھی انہوں نے کہی تھیں وہ ساری کی ساری انہوں نے بیڑا غرق کر دی ہیں. تو ابھی بھی وقت ہے، اگر الیکشن میں آپ نے کامیابی حاصل کرنا ہے تو عوام کو کچھ نہ کچھ ریلیف دے. تو انشاءاللہ ملاقات کرتے ہیں اگلی کسی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا اور اپنے پیاروں کا پورا خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.